الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين سلة من الأولين وسلة من الآخرين صدق الله العظيم. اور جو داہنے والے ہیں وہ داہنے والے کیسے اچھے ہیں, وہ ان باغوں میں ہوں گے جہاں بے خار بیریاں ہوں گی اور تہ بتے کیلے ہوں گے اور لمبا لمبا سایہ ہوگا اور چلتا ہوا پانی ہوگا اور کثرت سے میوے ہوں گے جو نہ ختم ہوں گے اور نہ ان کو روک ٹوک ہوگی اور اونچے اونچے فرش ہوں گے. ہم نے ان عورتوں کو خاص طور پر بنایا ہے, یعنی ہم نے ان کو ایسا بنایا کہ وہ کواریاں ہیں, محبوبہ ہیں, ہم عمر ہیں. یہ سب چیزیں دہنے والوں کے لیے ہیں. ان اصحاب الیمین کا ایک بڑا گروہ اگلے لوگوں میں سے ہوگا اور ایک بڑا گروہ پچھلے لوگوں میں سے ہوگا. یہاں پر اللہ تبارک تعالیٰ نے اصحاب الیمین کا ذکر شروع فرمایا ہے. سب سے پہلے یہاں ایک بات خاص طور پر ذہن میں رکھنی چاہیے, قرآن کریم میں رکوع لگائے گئے ہیں. جیسے پہلے پارے میں 16 رکوع, دوسرے پارے میں اتنے, تیسرے, اور یہ رکوع ہے اور یہ رکوع علامت ہے مضمون کے ختم ہونے کی, کہ ایک مضمون یہاں پر پورا ہو جاتا ہے, دوسرا مضمون یہاں پر شروع ہوتا ہے. یہاں پر سورہ واقعہ میں جو قرآن چھپے ہوئے ہیں وہاں پر رکوع کی علامت عربا اطرابا لأصحاب اليمين پر ہے, حالانکہ مضمون آگے والی آیت پر پورا ہوتا ہے, سلة من الاولین وسلة من الاخرین. پھر وہ اصحاب الشمال سے دوسرا مضمون شروع ہوتا ہے, لہذا پڑھنے میں اس کا خیال رکھا جائے کہ نماز میں اگر پڑھے, تراویح میں پڑھے, تو اس صورت میں عربا اطرابا لأصحاب اليمين کے بعد سلة من الاولین وسلة من الاخرین بھی پڑھ کر کے اگر رکوع کرنا ہے تو پھر رکوع کرنا چاہیے. ویسے اس کی وجہ سے نماز میں کوئی قباحت, کراہت, فساد وغیرہ نہیں آئے گا, اس کا خاص خیال رکھا جائے.
خیر سب سے پہلے نمبر پر یہاں یہ بات جاننی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اصحاب الیمین کا ذکر فرمایا اور پھر ان کی نعمتوں کا تذکرہ فرمایا ہے، چونکہ اوپر اللہ تعالیٰ نے وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً کہ تم تین گروہ میں ہوں گے اور پھر اجمالاً تینوں گروہ کا تذکرہ کیا تھا، فاصحاب الیمین ما اصحاب الیمین ایک گروہ، واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال دوسرا گروہ، اور السابقون السابقون یہ تیسرا گروہ تھا، اور پھر باری تعالیٰ نے سب سے پہلے السابقون السابقون کے گروہ کو ذکر کر کے اور ان کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے. اب آگے اللہ تبارک تعالیٰ دوسرے گروہ کا، جنتیوں کے دوسرے گروہ کا ذکر فرماتے ہیں جو پہلے نمبر سے کم درجے کے ہیں. باری تعالیٰ نے ان کی عظمت کے پیش نظر، ان کے احترام کے پیش نظر اس کو دو مرتبہ ذکر فرمایا، اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، کیا ہی شان ہے ان کی عظمت کو واضح کرنے کے لیے کہ یہ اللہ کے نزدیک عظیم الشان ہے، ان کا مرتبہ اللہ کے یہاں بڑا ہے. تعجب کے لیے باری تعالیٰ نے فرمایا عظمت، اور ان کے مقام کو واضح کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دوسری مرتبہ ذکر فرمایا ما اصحاب الیمین. اس سے مراد کون ہے؟ قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی علیہ الرحمہ نے اپنی مائے ناز تفسیر تفسیر مظہری میں ذکر فرمایا ہم اصحاب القلوب الصافیہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دل صاف ہیں شرک سے، الصافیہ ای من الشرکی، شرک سے صاف، کفر سے صاف. اس لیے کہ مشرک اور کفر اور دین اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب والے جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتے، ان کے دل شرک سے، کفر سے، آلودگیوں سے ملوث ہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی معتبر ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، اسلام کے علاوہ جو بھی کوئی دوسرا دین اختیار کرے گا ہرگز وہ دین اس کے طرف سے قبول نہ ہوگا. تو یہ ادیان باطلہ سے صاف ہو، عقائد باطلہ ایمان ہے لیکن باطل عقیدے ہیں، فاسد عقیدے ہیں، کہ اللہ ہی صرف حاضر اور ناظر ہے، اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی حاضر اور ناظر سمجھے. غیب کا علم مختص باللہ تبارک و تعالی، اللہ ہی کے ساتھ خاص ہے، اللہ ہی کو علم غیب ہے، لیکن غیب جاننے والے دوسرے کو بھی وہ بتائے، یہ باطل عقیدہ ہے، فاسد عقیدہ ہے. اس سے بھی دل صاف ہونے چاہیے. یہ تو ایک مثال کے طور پر میں نے ذکر کیا ہے سمجھانے کے لیے، ورنہ سمجھا جا سکتا ہے باطل عقیدے سے صاف ہوں، فاسد عقیدے سے صاف ہوں. اسی طریقے سے دل صاف ہوں تمام گندگیوں سے، ریا سے صاف ہو، شہرت سے صاف ہو، سمعہ سے صاف ہو. سمعہ کے معنی بھی آدمی خود پسندی میں مبتلا ہو جائے، عجب شہرت کا متقاضی ہے،
خود پسندی میں مبتلا ہو جائے جسے عجب کہتے ہیں، کبر سے صاف ہوں، تکبر بہت بری چیز ہے، جتنی بھی گندے اخلاق ہیں، گندی چیزیں ہیں، ان سے قلوب صاف ہونے چاہیے۔ یہ اصحاب یمین کے لیے قاضی صاحب نے پہلے نمبر پر ذکر کیا کہ ہم اصحاب القلوب الصافیہ، اللہ ہر گندگی سے ہمارے دلوں کو پاک صاف فرما۔ ہاں قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے، قد افلح من تزکا، مراد کو وہی پہنچا جس کا تزکیہ ہو چکا ہے، جن کے دل پاک اور صاف ہو چکے۔ زکا یزکی تزکیتن کے معنی ہی یہ ہے کہ صاف سوار دیا جائے، اجلا کر دیا جائے، میل اور گندگی بالکل ختم کر دی جائے، اور میل اور کچیل دور کر کے قلعی کی جائے، پالش کی جائے، چمکایا جائے، نورانیت پیدا کی جائے۔ قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها، یقیناً وہی کامیاب ہے جس نے دلوں کو صاف کیا، اور یقیناً وہی نامراد ہے جس نے دلوں کو گدلا کیا، نفوس کو، نفوس کو گدلا کیا، دلوں کو، دلوں کو گندا کیا۔ یہ نامراد ہیں۔ پھر آگے قاضی صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، والنفوس المطمئنة اولیاء اللہ المتقون، ہاں وہ نفس والے کہ جو اطمینان کے درجے پر پہنچ گئے۔ ایک نفس امارہ ہے، ایک نفس لوامہ ہے، ایک نفس مطمئنہ ہے۔ نفس امارہ وہ نفس کہ جس نفس پر کوئی محنت نہ ہو، وہ برائی ہی کا حکم دیتا ہے، کثرت سے برائی کی طرف لے جاتا ہے، اس کے اوپر کوئی نگران نہ ہو، اس کے اوپر کوئی دھاک دھمکی رکھنے والا نہ ہو، ڈرانے والا نہ ہو، مخلا بالتبع چھوڑ دیا جائے، آزاد اسے رکھا جائے، جیسے آج کل آزادی کا گانا عام ہو رہا ہے کہ بھئی ہم اپنے نفس کے مالک، تم کون ہم کو کہنے والے، ہم آزاد ہیں۔ مسلمان آزاد نہیں ہے، مسلمان پابند ہے، آزاد نہیں ہے۔ اسلام کی بیڑی اس کے پیروں میں ہے، اسلام کا طوق اس کے گردن میں ہے، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت کے احکام کا وہ پابند ہے، آزاد نہیں ہے۔ وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتا، یقیناً نفس تو کثرت سے برائی ہی کا حکم دینے والا ہے۔ لیکن اس نفس پر جب محنت ہوتی ہے، انسان عبادات کرتا ہے، ریاضات کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، تو پھر اس نفس کے اندر ملامت کی شان پیدا ہوتی ہے، اس کو نفس لوامہ کہا جاتا ہے، کہ آدمی نفسانیت کی بنیاد پر، شیطنت کی بنیاد پر، برے ہم نشی اور ساتھیوں کی بنیاد پر، ماحول سے متاثر ہو کر کے برائی کر لیتا ہے، لیکن پھر اس کا نفس اندر سے اس کو کوستا ہے کہ تجھے یہ نہ کرنا چاہیے تھا،
तुझे ये न कहना चाहिए था, तूने किया बुरा किया है। ऐसे इसको कहते हैं नफ्से लवामा। अल्लाह ताला ने चूँकि ये अब साफ हो चुका है, कदरे इसकी एक शान है, इसलिए उसकी कसम खाई। ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक्सिमु बिन्नफ्सिल लवामा, मैं नफ्से लवामा की कसम खाता हूँ। और फिर जब आदमी मेहनत करता है मशक्क़त, मुजाहदात, रियाजात, और फिर इन सब को एक मुखलिस और माहिर और मुहक्किक की ज़ेरे सरपरस्ती तवील ज़माने तक रखता है। शेख कामिल जो माहिर शरीयत हो और माहिर तरीक़त हो, शेख कामिल के यहाँ अपने आप को तवील ज़माने तक रखे, तो उस शेख कामिल की सोहबत में रह करके अपने आप को किताब व सुन्नत और किताब व सुन्नत के मुताबिक करे और किताब व सुन्नत के मुताबिकत करने वालों के मुताबिक करे, तो फिर उसका नफ्स नफ्से मुतमईना बन जाता है। उसी को अल्लाह ताला फरमाते या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजिई इला रब्बिक राधियतम मर्दिया, ऐ नफ्से मुतमईना चलो अपने रब के पास इस हाल में कि वो राजी भी हैं और वो राजी करने वाला भी हैं, और इसके राजी करने की वजह से तुम भी राजी हो जाओगे। फदखुली फी इबादी, और तुम ऐ नफ्से मुतमईना मेरे खास और मखसूस बंदों में दाखिल हो जाओ और जन्नत में दाखिल हो जाओ। यहाँ पर भी मुफस्सिरीन ने नुक्ता नक़ल किया है कि जन्नत में दाखला अल्लाह तबारक ताला के मखसूस बंदों की सोहबत के बग़ैर मुश्किल है, इसलिए बारी ताला ने पहले फदखुली फी इबादी। अल्लाह के नेक बंदों का भी यही शेवा रहा है, अल्लाह के नेक बंदों का यही शेवा रहा है कि वो यकीनन नेकों की सोहबत में रहने को तरजीह देते हैं। चुनांचे मुफस्सिरीन ने नक़ल किया है यहाँ पर भी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ में फरमाया वादखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ में फरमाया वालहिक़नी बिस्सालिहीन, पहले अल्लाह के साले मुखलिस बंदों के ज़ुमरे में शामिल हो, उन सब के साथ ही जन्नत में दाखिला होगा। मालूम हुआ कि जो दुनिया में सालिहीन की सोहबत व मईयत इख्तियार करता है, ये अलामत इसकी है कि ये भी उनके साथ जन्नत में जाएगा। अम्बिया अलैहिस्सलाम ने सालिहीन के ज़ुमरे में सालिहीन की जमात के साथ अपने आप को लाहिक करने की और दाखिल करने की दुआएं मांगी। मालूम हुआ कि सोहबत सालिहीन नेमत कुबरा हैं, कि अम्बिया अलैहिस्सलाम भी इसकी दुआ से मुस्तग़नी नहीं है, तो फिर हम लोगों को नेकों की सोहबत की किस कदर अज़मत के साथ और कसरत के साथ खुलूसियत के साथ दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें अपने नेक बंदों के साथ शामिल फरमा, लाहिक फरमा, इनकी सोहबत हमें नसीब फरमा। ये है, तो ये तक्वा वाले, ये अल्लाह के नेक बंदे हैं, ये है असहाबे यमीन। और फिर आगे काजी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वयुल्हक़ु बिहिम फिल आखिरति उसातुल मोमिनीन,
आखिरत में इनके साथ मोमिन गुनहगार भी शामिल होंगे असाबे यमीन में। अल्लाह ताला उनके गुनाह अपने फजल से माफ फरमा दे और जहन्नम में उनको जाने का फैसला ही न फरमाए। ये अल्लाह का फजल शामिल हाल होगा। अल्लाह अपने फजल से जिसे चाहे अपनी रहमत से बगैर गुनाहों के बावजूद बगैर जहन्नम में दाखले के जन्नतियों में शामिल फरमा दे और इन्हें अव्वले वहला में जन्नत में भेज दे। इसी तरह अंबिया अलैहिस्सलात व तस्लीम की सिफारिश से, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश के मुख्तलिफ दरजात हैं जन्नत में बिला हिसाब किताब दाखिल होने के लिए आपकी सिफारिश होगी, जन्नत के मरातिब आलिया के लिए आपकी सिफारिश होगी, जहन्नम का फैसला हो चुकने के बाद जहन्नम में न जाने के लिए आपकी सिफारिश, न भेजे जाने के लिए आपकी सिफारिश होगी, जहन्नम में जाने के बाद निकाले जाने के लिए आपकी सिफारिश होगी। मुख्तलिफ दरजात हैं। तो अम्बिया अलैहिस्सलाम की सिफारिश से, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश से, सिद्दीकीन की सिफारिश से, शोहदा की सिफारिश से, सुलहा की सिफारिश से, उलमाए मुहक्किकीन और हुफ्फाज़ किराम की सिफारिश से, अल्लाह तबारक ताला इन उसाते मोमिनीन को बग़ैर जहन्नम में दाखिल किए जन्नत में भेज देंगे, तो इनको भी इन असहाब क़ुलूब साफिया और नफूस मुतमईना जो अल्लाह के अवलिया और मुत्तकी हैं इनके साथ शामिल किया जाएगा। और जो नेमतें उन आगे आ रही हैं और ये असहाब यमीन को मिलेगी, यही नेमतें उनको भी मिलेगी। या ये कि अगर अल्लाह ताला का आदल बरूए कार आया और जहन्नम में इन मोमिन गुनहगारों के जाने का वादा हुआ और फैसला हुआ, वइम्मा बाद तादीबिहिम बिन्नार व तखलीसिहिम मिन अज़्ज़ुनूब यल्तहकून या यल्तहकून बिलमुत्तकीन अस्सालिहीन। जहन्नम में जाएंगे तो जहन्नम में जा करके गुनाहों से सफाई हो जाएगी, पाकी हो जाएगी, और जहन्नम मोमिनीन के लिए भट्टी का काम करेगी, तज़किया का काम करेगी, सफाई जुनूब और तखलीस जुनूब का काम करेगी। जहन्नम मोमिनीन के लिए ताज़ीब सज़ा का काम नहीं करेगी। असलन जहन्नम ताज़ीब के लिए और सज़ा के लिए गैर मुस्लिमों के लिए बनाई गई है, उद्दत लिल काफिरीन। लेकिन चूंकि जन्नत दारु तय्यिबीन हैं और गुनाहों की वजह से मुसलमान तय्यिब की कुछ फहरिस्त से निकल गया है, इसलिए उसको वापस तय्यिब बनाने के लिए, उसका मैल कुचेल खुब्स गंदगी दूर करने के लिए, उसको जैसे सोने के मैल कुचेल को, चांदी के मैल कुचेल को, लोहे के जंग को दूर करने के लिए उसको तपाया जाता है, और फिर जब खालिस और प्योर हो जाता है तो उसके कीमत में इजाफा हो जाता है। पहले नकली होता है या कि मिला हुआ होता है तो उसकी कीमत कम होती है, और खालिस और प्योर होने की वजह से कीमत बढ़ जाती है। अब ये जन्नती की कीमत बढ़ जाएगी और अदना जन्नती को दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत मिलेगी। तो ये जहन्नम मोमिनीन उसाते मोमिनीन गुनहगार मोमिनीन के लिए ये ताज़ीब का काम नहीं देगी। खुद मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत में मरवी है, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है,
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون. جهنمی جو واقعتا جہنم ہی کے مستحق ہے، یعنی وہی غیر مسلمین، ان کو جہنم میں داخل ہونے کے بعد نہ وہاں موت ہوگی نہ وہاں قابل رشک زندگی ہوگی. لا يموت فيها ولا يحيى ولكن الناس اصابتهم النار بذنوبهم او قال بخطاياهم. کچھ لوگ ہوں گے جن کو جہنم میں جانا پڑے گا گناہوں کی وجہ سے. تو روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاماتهم اماتة، اللہ تعالی ان کے اوپر ہلکی موت طاری کر دیں گے. یہی مجھے سمجھانا ہے. عربی شراح نے جو تکملہ یہاں فتح الملہم مسلم شریف کی شرح ہے، حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی علیہ الرحمہ نے وہاں پر اماتتن میں لکھا ہے اماتتن فاماتہم اماتتن خفیفتن، ہلکی موت، جبکہ وہاں موت ہی نہیں. لا يموت فیہا ولا یحیا، لا يموتون فیہا ولا یحیون. اس لیے ہمارے حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے اس حدیث کو بیان کرتے ہوئے سمجھایا اللہ ان پر بے ہوشی طاری کر دیں گے، اور بے ہوشی بھی ایک طرح کی موت ہے لیکن اسے موت نہیں کہتے ہیں. اور پھر حضرت نور اللہ مرقدہ نے سمجھایا کہ جیسے ڈاکٹر آپریشن کرتا ہے تو بے ہوش کر کے آپریشن کرتا ہے، تو یہ بے ہوشی اور آپریشن یہ تعذیب کے لیے نہیں ہے، جسم کو کاٹنا چیرنا پھاڑنا یہ، بلکہ اس جسم کو درست کرنے کے لیے، اس کی قیمت بڑھانے کے لیے، اس کو صاف ستھرا کرنے کے لیے اور اچھا کرنے کے لیے ہوتا ہے، نہ کہ سزا دینا مقصود، اس لیے بے ہوش کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی بے ہوشی طاری کر کے جہنم میں داخل کریں گے. حضرت تھانوی علیہ الرحمٰ نے مجلس میں جب اس کو بیان فرمایا تو کسی نے کہا کہ آپ ایسی حدیث بیان کرتے ہیں کہ لوگ گناہوں پر جری ہو جائیں گے، تو حضرت تھانوی نور اللہ مرقدہ نے فرمایا جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیان فرمایا ہے تو میں کیوں بیان نہ کروں. تو خیر سمجھانا یہ ہے کہ یہ گنہگار بھی اصحاب یمین میں شامل ہوں گے جو اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر جنت میں جائیں گے، تو ان کو بھی وہ نعمتیں ملے گی جو اصحاب یمین کو ملے گی. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے قرآن فہمی نصیب فرمائے. اللہم علمنا الكتاب والحکمة والتاویل، اللہم فقہنا فی الدین وحببنا الی الناس. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی مغفرت کا فیصلہ فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی سیئات اور خطاؤں سے درگزر فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی ہدایت کا فیصلہ فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی اصلاح فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے امت کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے امت پر رحم فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ اپنے فضل سے امت کے حق میں تدبیر فرمائے، دشمنوں کی تدبیروں کو، ان کے مکروں کو، ان کے عزائم کو، ان کی پالیسیوں کو، ان کے بنائے ہوئے قانونوں کو اللہ تعالیٰ ختم فرما دے، ختم فرما دے، ختم فرما دے، ان کے مکروں کو نیست و نابود فرما دے،
مسلمانوں کی آنکھیں ٹھنڈی فرما دے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی اور امت کی مدد فرمائے، اللہ تبارک تعالیٰ ہماری ان ساری دعاؤں کو اپنے فضل سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے مشائخ کی برکت سے قبول فرما لے، آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.